अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत सिर्फ दावे ही कर रही है या किसी को माली इमदाद दे भी रही है। अभी तक जब से ये कोरोना आया है और लॉकडाउन का सिलसिला मुल्क में शुरू हुआ है, माली इमदाद और राशन के हवाले से कई प्रोग्राम शुरू किए जा चुके हैं। पहले इंसाफ इमदाद के नाम से प्रोग्राम शुरू किया गया, जिसमें राशन देने का वादा किया गया था। लोगों से धड़ाधड़ जो है रजिस्ट्रेशन करवाई गई उसकी, और उसके बाद जो है फिर एहसास इमरजेंसी कैश प्रोग्राम शुरू कर दिया गया। उसमें भी लोगों ने बहुत सारे रजिस्ट्रेशन करवाई अपनी। जो लोग पहले से बेनजी इनकम सपोर्ट BISP वाले पैसे ले रहे थे, उन सब लोगों को जो है माली इमदाद 12,000 रुपये दे दी गई, और उसके साथ कुछ लोग जिनको अहल के मैसेज आए थे उनको भी 12,000 माली इमदाद दी गई। उस प्रोग्राम के बाद जो है एक फिर सिलसिला शुरू किया गया, जिसको जो है राशन प्रोग्राम का नाम दिया गया। फिर लोगों ने उसमें रजिस्ट्रेशन करवाई, लेकिन वो राशन किसी को नहीं मिला। जो पहले राशन के लिए रजिस्ट्रेशन हुई थी वो भी किसी को नहीं मिला। इसके बाद जो है हुकूमत ने एक और प्रोग्राम लॉन्च किया, जिसमें जो है हुकूमत ने कहा कि जो लोग बेरोज़गार हो चुके हैं, जिनके रोज़गार छिन चुके हैं, जिनके छोटे कारोबार थे, कारोबार मुतासर हो गए हैं, तो उनको जो है 12,000 रुपये माली इमदाद दी जाएगी। लेकिन उसका सिलसिला भी अभी तक शुरू नहीं हुआ। मजदूर करके जो मजदूर लोग थे उनको तो माली इमदाद दी गई, लेकिन जिन लोगों के कारोबार मुतासर हुए, जो छोटे लोग थे, छोटे कारोबारी अफराद, जिनको आप सफ़ेद पोश गरीब भी कह सकते हैं, और ऐसे लोग जो है प्राइवेट इदारों में 20-25 हज़ार 30 हज़ार तक मुलाजमत कर रहे थे, उनकी नौकरियां ख़त्म हो गई, उनको भी माली इमदाद नहीं मिली। अब जिन लोगों के बैंक अकाउंट या पासपोर्ट बने हुए थे, लेकिन उनके पास अपनी ना कोई जायदाद है, ना उनके बैंक अकाउंट में कोई ज़्यादा बैलेंस पड़े हैं, उनको भी नज़रअंदाज कर दिया गया, माली इमदाद नहीं दी गई, सिर्फ इसलिए कि उनके बैंक अकाउंट या पासपोर्ट बने हुए हैं। इसी तरह बहुत सारे ऐसे कारोबारी अफराद जो कि दरमियाने लेवल के लोग हैं, छोटे कारोबार वाले थे, उनकी मजबूरी होती थी कि बैंक अकाउंट उन्हें बनवाने पड़ते थे कंपनी से इजी पैसा जायज़ कैश वगैरह की लेन देन के हवाले से, या इस तरह कोई सामान की खरीदो फरोख्त जो करनी पड़ती थी उनको होल सेल में, तो अकाउंट बनाना उनकी मजबूरी थी। अब हुकूमत ने जो नादरा की तरफ से फिल्ट्रेशन सिस्टम लगाया, उसमें ऐसे तमाम अफराद को जो है रिजेक्ट कर दिया गया, जांच पड़ताल में डाल दिया गया, जिसके नाम पर कोई चीज़ नहीं शो हो रही, बैंक अकाउंट या बैंक बैलेंस या जायदाद और इस तरह की कोई चीज़, गाड़ी वगैरह। उन ऐसे लोगों को पैसे दे दिए गए हैं, बल्कि ऐसे ज़मींदारों को भी पैसे मिले हैं जिनके अपने नाम पर ज़मीन नहीं है, ज़मीन उनके दादा या बाप के नाम पर थी पीछे, उनको भी पैसे दे दिए गए। इस तरह बहुत सारे ऐसे लोग जिनके बच्चे सरकारी मुलाजिम हैं, उनके वालिदैन को पेंशन जो है 12,000 रुपये दे दिए गए। बहुत सारे ऐसे लोग जो सरकारी पेंशन ले रहे हैं, ऐसे लोगों को भी पैसे दिए गए हैं 12,000 रुपये। ये जांच पड़ताल का अजीब सिस्टम बनाया हुआ है हुकूमत ने। जिन लोगों के कारोबार मुतासर हुए हैं, बहुत सारे लोगों के कारोबार ख़त्म हो गए, तबाह हो गए इस लॉकडाउन में, हुकूमत की तरफ से उनको कोई माली इमदाद नहीं दी गई। ये छोटे कारोबारी अफराद थे जो इन्होंने पहले जो है रजिस्ट्रेशन कराई 12,000 के लिए कैश प्रोग्राम के लिए, उनमें जो है उनको जांच पड़ताल में डाल दिया गया और कोई इमदाद नहीं दी गई। हुकूमत को चाहिए था चलो 12,000 रुपये उनको नहीं दिए गए तो कम से कम उनको एक 2 महीने का राशन दे देते। जो राशन प्रोग्राम शुरू किया गया था उसकी रजिस्ट्रेशन करवा ली गई और कुछ नहीं दिया गया, जांच पड़ताल वालों को फिर नज़रअंदाज कर दिया गया। इस तरह दोबारा फिर हुकूमत ने जो कैश प्रोग्राम एक और शुरू किया मज़दूरों के लिए,
بے روزگار افراد کے لیے جن کے کاروبار متاثر ہوئے ہیں ان کے بل معاف کیے جائیں گے، یہ وہ، ان کو 12,000 روپے کی مالی امداد بھی دی جائے گی۔ جن کی نوکریاں چلی گئیں ابھی تک کچھ نہیں ملا، ابھی تک وہ جانچ پڑتال میں پڑے ہیں۔ 2 مہینے سے زیادہ کا عرصہ ہونے والا ہے اب اس لاک ڈاؤن کے سلسلے کو۔ کس قسم کی امداد کر رہی ہے حکومت لوگوں کی؟ امداد کر بھی رہے ہیں یا صرف جھنڈی دکھا رہے ہیں؟ عوام کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے۔ بار بار وہ بے نظیر والے جو ہیں جن کے اکاؤنٹ بنے ہوئے، بار بار انہیں کو پیسے دیے جا رہے ہیں۔ جن کے وہ اکاؤنٹ نہیں بنے ہوئے تھے ان میں سے بہت کم افراد ایسے ہیں جن کو اہل کے میسج آئے اور ان کو مالی امداد ملی۔ زیادہ تر لوگ جو ہیں ان کو جانچ پڑتال میں ڈال دیا گیا، ریجیکٹ کر دیا گیا۔ خاص کر جو سفید پوش غریب تھا، جس نے اپنے آپ کو جو ہے لوگوں میں یا اداروں میں، حکومتی اداروں میں اپنے آپ کو غریب ظاہر نہیں کیا ہوا ہے، اپنی عزت بچائی ہوئی ہے، عزت سے اپنی روزی روٹی کماتا تھا، کھاتا تھا، اس کا روزگار ختم ہو گیا، تباہ ہو گیا۔ وہ نہ کسی سے مانگ سکتا ہے، نہ لائنوں میں لگ کے کہیں سے جو ہے آٹا لے سکتا ہے، نہ راشن لے سکتا ہے۔ تو اس کے لیے حکومت نے کیا کیا؟ ابھی تک سفید پوش غریب کے لیے کچھ نہیں کیا حکومت نے۔ جو علاقے کے لوگ تھے انہوں نے بھی سفید پوش غریب کو جو ہے نظر انداز کیا، کوئی مالی امداد نہیں دی گئی۔ جن لوگوں نے اپنے آپ کو بالکل غریب ظاہر کیا ہوا ہے ان لوگوں نے مالی امداد جو ہے اپنے ارد گرد جو جہاں سے تقسیم ہو رہی تھی کوئی امداد، وہاں سے بھی لے لی جا کے، اور 12,000 حکومت سے بھی لے لی۔ ان کا نظام تو چل گیا۔ اب سفید پوش غریب تھا جو بالکل ہی مارا گیا ہے، اس کا نہ تو حکومت نے کچھ کیا ہے، نہ جو مخیر حضرات ہیں انہوں نے ہی اس کا کوئی سوچا ہے۔ تو حکومت مہربانی کرے، جو سفید پوش غریب ہیں ان کے لیے کوئی پروگرام بنائے، ان کی کوئی مالی امداد کرے۔ جن کے کاروبار تباہ ہو گئے، متاثر ہو گئے، ان کو کوئی مالی امداد دی جائے۔ صرف بینک اکاؤنٹ اور پاسپورٹ کے چکر میں نہ بیٹھے رہیں کہ فلاں کا بینک اکاؤنٹ بنا ہوا ہے، فلاں کا پاسپورٹ بنا ہوا ہے۔ ان کی جانچ پڑتال صحیح طریقے سے ان کے علاقوں سے کی جائے کہ اس کے نام پر کوئی چیز ہے بھی صحیح، اس کا اپنا گھر بھی ہے کیا اس کی اپنی دکان بھی ہے جس میں وہ بیٹھا کاروبار کر رہا ہے۔ یہ غلط پالیسی اپنائی ہوئی ہے حکومت نے مالی امداد کرنے کی۔ جانچ پڑتال والے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو بالکل حقدار ہیں امداد کے، اور شاید وہ مزدور سے بھی زیادہ حقدار ہیں۔ مزدوروں کی تو پھر بھی ماڑی جو ہے مزدوری کچھ نہ کچھ لگی ہوئی ہے۔ بڑے شہروں میں رہنے والا جو مزدور ہے وہ زیادہ متاثر ہوا ہے۔ چھوٹے چھوٹے دیہاتوں میں یا علاقوں میں رہنے والے مزدور جو ہیں وہ متاثر نہیں ہوئے، ان کا روزگار لگا رہا ہے۔ فصلوں کی کٹائی کا سیزن تھا، ان کا روزگار اس فصلوں کی کٹائی میں لگ گیا، اور اکثر لوگوں کو 12,000 کی مالی امداد بھی مل گئی، تو ان کے دوبارے نیارے ہو گئے۔ بڑے شہروں میں رہنے والے جو لوگ ہیں ان کا ستیہ ناش ہو گیا بالکل، ان کی مزدوری بھی متاثر ہوئی، کاروبار بھی تباہ ہو گئے، اور مالی امداد بھی جو ہے محدود پیمانے پر جو ہے دی گئی ہے بالکل۔ تو خدارہ حکومت جو ہے بے روزگار افراد جو ہیں جن کے کاروبار ختم ہو گئے، متاثر ہو گئے، جن کی نوکریاں چھوٹ گئیں، جو کرائے کے مکانوں میں رہتے ہیں، کرائے کی دکانوں والے ہیں، ان کے لیے حکومت کچھ سوچے، کسی نہ کسی طرح ان کی مالی امداد کی جائے، یا ان کو کوئی آسان شرائط پر قرضے جاری کیے جائیں بغیر سود کے، تاکہ وہ اپنی زندگی کو چلا سکیں، اپنے ڈوبے ہوئے کاروبار کو دوبارہ سے جو ہے وہ بحال کر سکیں، اٹھا سکیں۔ حکومت کس کے لیے کوئی سوچے۔ صرف میڈیا پہ بار بار میٹنگیں کر کے، تقریریں کر کے جو ہے کام نہ چلائے حکومت، عملی طور پہ کچھ کر کے دکھائے۔ اور ہر علاقے کے جو ایم پی اے ایم این اے ہے اس کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے علاقوں میں جائیں، پوچھیں کسی کا کیا حال ہے۔ ہم نے تو ابھی تک کسی ایم پی اے ایم این اے کو دیکھا ہی نہیں ہے کہ وہ اپنے علاقے میں آ کے کسی جگہ پہ کوئی مالی امداد تقسیم کر رہا ہو، کسی کو راشن دے رہا ہو۔ بالکل ہی چھپ کر بیٹھ گئے ہیں یہ۔